आखिर क्यों? तुमने आधी रात तक अपनी नींद हराम की हुई है। मैं अमीर के पास रहना चाहती हूँ। क्या ये जुर्म है? ये जंग मेरी और सुलेमान की है। जब तक वो सांस ले रहा है मुझ पर नींद हराम है। आपने सुलेमान को कुछ ज्यादा ही अहमियत दे दी है। वो एक बादिया नशी है। उसे अपने सिपाहियों के सुपुर्द कर दीजिए, वो उसका काम तमाम कर देंगे। नहीं कर सके हैं, लेकिन अब उसका खात्मा करीब समझो। मैं सवार हूं और वो प्यादा। मैं महल में हूं और वो खंडर में। जाओ सो जाओ। शायद कल हमारी कामयाबी की खुशखबरी के साथ सुबह हो। जाओ सो जाओ। जी बेहतर। अमीर, उस्मान और गरब्ता आपसे मिलना चाहते हैं। भेजो, मुंतजिर हूं। आ सकते हैं। अमीर उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद पर सलाम हो। तुमने हर तरफ आग लगाई है। ये अलामत जश्न की है या खाक की? बोलो मेरे भाई, सुलेमान मिला? सुलेमान का वजूद और उसका अब तक पोशीदा रहना अमीर के लिए बायस खैर और बरकत है। बस करो। कहीं चुप गया है? मुझे बेवकूफ बना रहे हो? कौन सी खैर और बरकत? सुलेमान हमारे चुंगल में है, लेकिन अहम बात यह है कि कितने ही जेर जमीन दुश्मन बाहर आ गए और खलीफा के दुश्मन जो बसरे में छुपे हुए थे एक एक करके गिरफ्तार किए जा रहे हैं। वाह ओ अहमक, ए बेवकूफ। मैं सुलेमान की बात कर रहा हूं और तुम दूसरों की। वो 1000 मिलकर भी एक सुलेमान नहीं हो सकते। मुझे सफीर हुसैन और उसका खत चाहिए, इससे पहले कि वो बसरा के बुजुर्गों और जवानों को बेदार करे। तमाम शहर सफीर हुसैन की आमद से बाखबर है। पयाम हुसैन इब्ने अली सुन रहे हैं और जवाबन लब्बैक कह रहे हैं, और तुम लोग आग लगा रहे हो लेकिन फिर भी उसे नहीं पकड़ पा रहे हो। ये है उसकी बरकत। क्या अमीर किसी ऐसी बात से बाखबर है जिससे हम बेखबर हैं? हाँ, कुछ लोग हुसैन की नुसरत की गर्ज से दरवाजे से गुजरकर मक्का रवाना हुए हैं। अमीर हुक्म फरमाए तो दरवाजा बंद किए देते बस करो। तुम्हारे पास मोहलत है, सिर्फ कल तक। तुम सरे सुलेमान के हमरा आओगे या उस्मान तुम्हारे। अपने वफादारों की मौत के लिए इतनी फरागदिली का मुजाहरा मत करो। तुम्हारी हुकूमत की बुनियादें खोखली हो जाएंगी। वाकई तुम बहुत सादा हो। जो कुछ मेरी जबान पर होता है, अगर उस पर अमल भी करता तो तुम भी ना होते। मैंने तुम्हें भी मुसीबत में डाल दिया, मुझे माफ कर दो। हमारी फिक्र मत करो। मेरा बच्चा, उसे
उसे भी ढूंढ लेंगे। इत्मीनान रखो। मेरा बच्चा कहीं आग में न जल गया हो। यकीनन उसे बचा लिया होगा। किसने? हज्जाज बता रहा था कि वहाँ राख में बच्चे की कोई निशानी नहीं मिली। उसके बगैर कैसे रहूं? खुदाया, सुलेमान और ताहिर पर क्या बीती। इस मुसीबत में कैसे सब्र करूं? खुदाया, मेरी मदद फरमा। इंशाअल्लाह सब खैरियत से होंगे। परेशान मत हो। तुम्हें कुछ अपना ख्याल भी रखना चाहिए। सुलेमान यकीनन तुम्हारी फिक्र में होगा और तुम भी नहीं चाहोगी कि वो तुम्हें इस हाल में देखे। हमें कुछ करना होगा। तुमने तो कहा था मेहमान बाइस से बरकत होता है। उसका जख्म गहरा है। इस वक्त भी उसके बदन से खून जारी है। हमारी जिंदगी बर्बाद हो गई। हम अपने ही शहर में दरबदर हो गए। अब हमारे पास कुछ बाकी नहीं बचा। अब तो सिपाही भी हमारी तलाश में हैं। तुम कबीले साद और मेली बाई से इफ्तिखार हो। तुमने एक अजीम काम का आगाज किया है। अब इसे अंजाम तक पहुंचाओ। सच कह रही हो। मैं तुम्हारे इसी किरदार का तो गिरविदा हूं। बोलो मुझे क्या करना चाहिए? किसी तबीब को बुला लाओ। मेरा बच्चा। इस वक्त तबीब को कहां से लाऊं? सलामुन अलैकुम। देख रही हैं बानो? शायद वो लोग मार दिए गए हों या उन जालिमों की कैद में हों। इस कदर परेशान मत होइए। मुझे यकीन है कि वो लोग जिंदा हैं। बानो, 2 रोज से इसने कुछ भी नहीं खाया। आप ही कुछ समझाइए। बेहतर होगा कुछ खा लें। जी चाहता है कि जहर पी लूं। आप मेरी हालत से बेखबर हैं। आज रात तमाम परेशानियां खत्म हो जाएंगी और आप अपने फर्ज से सुबुकदोश हो जाएंगे। तब मेरा मकसद सिवाय सलमा और अपने बच्चे की निजात के कुछ ना होगा। अगर चाहते हो कि बानो की महफिल सुखन में पैगाम पहुंचाने से महरूम ना रह जाओ तो आओ थोड़ा आराम कर लो। रात होने में ज्यादा देर नहीं है।
آیا۔ अस्सलाम वालेकुम। क्या बात है, क्या तुम्हारे मरीज की हालत बहुत खराब है? हाँ, क्या क्या सही समझे तबीब? खुद तुम्हारे हालात भी कुछ ठीक नहीं लगते। एक बदनसीब बेघर शख्स की और क्या हालत हो सकती है? अपनी हालत को छोड़ो और ये बताओ मरीज कौन है? मेरी बीवी है। न, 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 मतलब मेरी बीवी की दोस्त। उसका मर्ज क्या है? मरज? मरज जुदाई नहीं। नहीं पहले दर्द जुदाई था, लेकिन अब उसका जख्म शमशीर। देर हो रही है, चलो चलें। कैसा जख्म है? शमशीर का। तुमने तो कहा औरत है, ना कि कोई जंगजू। भाई तबीब, तलवार तो इत्तेफाकी लग गई। चलो जाओ, मुझे और भी काम। अगर नहीं चले तो वो मर जाएगी। मौत और हयात खुदा के हाथ में है। शिफा तो उसी के हाथ में है, लेकिन इलाज तुम्हारा काम है। इब्न ज़ियाद के आदमियों ने मुझे तीरों तलवार से हुए किसी भी जख्मी का इलाज करने से मना किया है। तुम तो खुद यहाँ के सारे हालात से बखूबी वाकिफ हो। किसी को पता नहीं चलेगा, मेरा मतलब पता चलना भी नहीं चाहिए, क्योंकि मेरी और मेरी बीवी की जान खतरे में है। इसरार मत करो। कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम खुद इब्न ज़ियाद के आदमी हो? मैं तो तुम्हें मुहिब्बे अली समझता था। मुहिब्बे अली हूँ तो क्या अब उसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा? क्या फायदा ऐसी मोहब्बत का जो आफियत के नाम पर गोशा नशीनी पर फख्र करे। बंदा खुदा, ये भी दुश्मनी से कुछ कम नहीं। तुम मेरा इलाज करने आए हो या अपने मरीज का इलाज करवाने? क्या फायदा? अगर पहले बता देता तो तुम इतना भी सब्र न करते। अब पहलियां मत बुझवाओ, बताओ मुझसे क्या चाहते हो? तबीब, इस वक्त मैं तुम्हें सफीर हुसैन इब्न अली की बीवी के इलाज के लिए लेने आया हूँ। सुलेमान की बीवी? हाँ, इब्न ज़ियाद के सिपाहियों के हमले की जद में आकर जख्मी हो गई है। ठहरो, कोई ज़ूद असर मरहम लाता हूँ। सुनो, गौर से सुनो। अमीर उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद के हुक्म से शहर के तमाम दरवाजे। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? जाओ, कोई देख न ले। जाओ। ठीक है। आज से बंद रहेंगे। निगहबानों, दरवाजा बंद कर दो। आज से दरवाजा बंद रहेगा। किसी को भी बाहर आने जाने की इजाजत नहीं है। खा बच्चा अपनी माँ से जुदा रह जाए या बीवी अपने शौहर से। दरवाजा बंद कर दो, जल्दी करो। चलो अंदर आ जाओ, अंदर आ जाओ, आ जाओ। चलो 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 चलो। दरवाजा खोलो, दरवाजा खोलो। ए दीवाने, यहाँ क्यों भौंक रहे हो? क्यों अपनी जान के दुश्मन हुए हो? ओ नाहिंजार। मैं अमीरुल मोमिनीन यजीद इब्ने माविया का सफीर हूँ। दरवाजा खोलो, दरवाजा खोलो। जाने दो, जाने दो, खोलो। एक गंदगी खाने वाले मेंढक, अगर वक्त होता तो तुम्हें बताता। बाजुओं से पकड़कर उल्टा इसी दरवाजे पर लटकवा देता।
امیر عبیداللہ ابن زیاد امیر بصرہ پر سلام ہو۔ تم نے میرا حکم نہ مانا، عثمان کو جو میرا بھائی ہے خط دینے سے انکار کیا، تم نے میرے 2 احکامات کی حکم عدولی کی، تمہاری خیر نہیں۔ اگر کوئی اہم پیغام نہیں لائے ہو تو امیر کی نافرمانی مقصود نہ تھی، بلکہ میں نے چاہا کہ امیر المومنین یزید ابن معاویہ کی حکم عدولی نہ ہو۔ تم خط پڑھ کر سنا سکتے ہو۔ امیر المومنین یزید ابن معاویہ کی طرف سے عبید اللہ ابن زیاد کے نام، تمہیں معلوم ہو کہ میرے کوفے کے دوستوں نے مجھے خبر دی ہے کہ مسلم بن عقیل کوفہ گیا اور بہت سے لوگ اور محبان علی اس کے گرد جمع ہو گئے ہیں۔ اب جب کہ میرا خط تم تک پہنچا ہے، فوراً حرکت کرو اور کوفہ روانہ ہو جاؤ اور وہاں کے تمام امور کو اپنے ہاتھ میں لے لو، اور تمہیں معلوم ہو کہ میں نے کوفے کی حکومت بھی بصرے کی طرح تمہارے حوالے کی ہے۔ مسلم ابن عقیل کو پکڑو اور اس سے میری بیعت لو، اور اگر وہ قبول نہ کرے تو اسے قتل کر دو۔ اس کام میں جتنا ہو سکے تیزی دکھاؤ، اور تمہیں اختیار ہے اپنی پوری طاقت استعمال کرو۔ والسلام۔ سفیر امیر المومنین کے آرام کا انتظام کرو تاکہ کل شام روانہ ہو سکے۔ ٹھہرو۔ امیر المومنین یزید کو اطمینان دلاؤ کہ عبید اللہ صحرا کے اس طوفان کی مانند ہے جو ہر چیز برباد کر دیتا ہے، وہ تمام فتنوں کو کچل دے گا۔ امید رکھنے والے تیرے پاس سے نا امید نہیں لوٹتے۔ اس کا کلام سنو جو اپنے کلام میں مبالغہ آرائی سے کام نہیں لیتا۔ یہ وہ کلام ہے جو صاحب خانہ کی فضیلت کا آئینہ دار ہے۔ جس نے بھی اس گھر کے دروازے پر دستک دی ہے، خواہ جتنے بھی تازیانے کھائیں، واپس نہیں لوٹتے۔ یہ شعر تو نہیں تھا، اس میں وزن ہی نہ تھا۔ آپ کچھ سنائیں ابا خالد۔ آپ نے مجھے شعر پڑھنے کی دعوت نہیں دی تھی دختر عبدالقیس۔ آپ نے تو بتایا تھا کہ کوئی شخص آیا ہے جس کا کلام فصاحت و بلاغت کا مجموعہ ہے، وہ کہاں ہے؟ ہاں، میں نے خود وہ کلام سنا ہے، اس قدر فصیح و بلیغ ہے کہ بصرے، کوفے اور حجاز کے تمام سخنور ایسا کلام کہنے سے عاجز ہیں۔ آپ تو اس طرح اس کے متعلق کہہ رہی ہیں گویا علی ابن ابی طالب دوبارہ تشریف لے آئے۔ ان کا کلام کس کے بارے میں ہے؟ اگر یہ کہوں کہ وہ وہی امیر المومنین علی ہیں تو غلط نہیں کہا۔ ان کا کلام ایسا فصیح و بلیغ ہے کہ فصاحت و بلاغت کے علاوہ دنیا و آخرت کی بھلائی کو بھی اس میں سمویا گیا ہے۔ آپ سے کبھی جھوٹ نہیں سنا ہے بانو ماریا، لیکن یہ باتیں غیر حقیقی معلوم ہو رہی ہیں۔ ادھم، اب وہ آ رہے ہیں۔ وہ جو سفیر حسین ابن علی ہیں۔
ہم ان کے خاندان والے، ان کے اہل بیت اور وارث ہیں، اور اس کے باوجود کہ ہر کسی سے زیادہ ہم لائق امامت و خلافت تھے، اس حق کو ہم سے چھین لیا گیا۔ ہم نے تفرقے سے پرہیز کیا اور امت کی سلامتی کو سامنے رکھتے ہوئے خاموشی اختیار کی، لیکن اب جبکہ سنت پیغمبر خدا فراموش کی جا چکی ہے اور دین میں یکے بعد دیگر بدعتیں ظاہر ہو رہی ہیں، ایسے وقت اپنے اس سفیر کو اس خط کے ہمراہ تمہاری جانب بھیج رہا ہوں اور تمہیں کتاب خدا اور سنت پیغمبر کی دعوت دیتا ہوں۔ اگر میری آواز پر لبیک کہو گے تو میں تمہاری فلاح کے لیے تمہاری رہنمائی کروں گا۔ والسلام۔ اے بنی تمیم، اے بنی حنزلہ اور اے بنی سعد، میرا تمہارے نزدیک مقام و منزلت کیا ہے؟ اے ابا خالد، تم بنی تمیم کی پناہ گاہ اور ایک محکم ستون ہو جس کے گرد ہم جمع ہوتے ہیں۔ اگر کوئی مجھ سے پوچھے اے بنی حنزلہ تمہارے افتخار کا محور اور شرافت کا مرکز کون ہے، تو بے شک ہم بغیر کسی جھجک کے کہیں گے دیکھو وہ یزید ابن مسعود ہی ہے جو ہمارے افتخار کا محور اور شرافت کا مرکز ہے۔ تم ہمارے خیر خواہ اور پیشوا ہو، تم جو بھی چاہو گے اس میں ہماری فلاح ہے اور جو کہو گے اس میں ہماری بھلائی۔ جان لو کہ معاویہ کی موت کے ساتھ ہی جور و جفا اور گناہ کا سلسلہ منقطع ہو گیا اور ظلم و ستم کے ستون گر پڑے۔ اس نے اپنی زندگی میں ہی اپنے بیٹے کے لیے بیعت لے لی اور سمجھا کہ اس کی حکومت کو مستحکم کر لیا۔ واہ کیا خوش فہمی تھی! یزید بدکار فاسق و فاجر ہے جس نے امت مسلمہ کی رضایت کے بغیر زمام حکومت کو اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے۔ وہ ایک ذلیل اور گھٹیا فکر و خیال کا مالک ہے۔ وہ جانتا ہی نہیں کہ راستہ کدھر ہے تو کھائی کدھر۔ دوستو، خدا کی قسم آج یزید کے ساتھ جنگ کرنا مشرکین کے ساتھ جنگ کرنے سے بھی بہتر ہے۔ یہی پیغام حسین ہے جو نواسہ رسول خدا ہیں اور جن کی صفات پاک بیان سے باہر ہیں اور علم و تقوی کی وسعتیں فکر و خیال کی حدوں سے بالا تر ہیں۔ وہ عوام کے حقوق کی پاسداری کرتے ہیں اور چھوٹے بڑے سب لوگوں پر یکساں مہربان ہوتے ہیں۔ پروردگار نے انہیں اپنی مخلوق پر حجت قرار دیا ہے اور وہ انہی کے وسیلے سے لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے۔ حسین ولایت مسلمین کے لیے سب سے زیادہ اہلیت رکھتے ہیں، لہذا جو کوئی بھی ان کی نصرت و یاوری سے دریغ کرے گا خداوند متعال اسے اسی دنیا میں ذلیل و خوار کرے گا۔ میں جنگ کی زرہ پہنوں گا اور شمشیر جہاد ہاتھ میں اٹھاؤں گا۔ بے شک موت برحق ہے، ہمارا یقین ہے، لہذا اگر کوئی مارا نہ بھی جائے تب بھی موت سے فرار ممکن نہیں۔ خدا آپ کو سلامت رکھے۔ مجھے کوئی مناسب جواب دیجیے۔ اس محفل میں کچھ کہوں یا میرے والد کچھ کہیں گے؟ اپنے والد کو کہنے دو، کچھ بھی ہو ان کا تجربہ تم سے زیادہ ہے۔ میں 10 بیٹوں کا باپ ہوں کہ جنہیں آپ پہچانتے ہیں اور بخوبی جانتے ہیں کہ وہ زنجیر کے حلقوں کی طرح آپس میں پیوست ہے۔ اے ابا خالد، ہم تمہارے ساتھ ہیں اور حسین کی آواز پر لبیک کہنے والوں میں سر فہرست ہیں، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ حسین جوانان جنت کے سردار ہیں اور امام برحق ہے۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں بابا۔ اے ابا خالد،
ہمارے لیے تمہاری مخالفت سے زیادہ سخت کوئی عمل نہیں، اور کوئی عمل بھی تمہاری رائے اور عقیدے کو قبول کرنے سے بہتر نہیں۔ جب چاہو قیام کرو، ہم سب تمہارے ساتھ ہیں۔ اے یزید ابن مسعود، ہم بنی عامر تمہارے ہی باپ کی اولادیں ہیں، اور ہم نے تم کو زبان دی ہے، اگر تم غضبناک ہوگے تو ہم بھی غضبناک ہوں گے، اور اگر تم مہربان تو ہم بھی مہربان۔ جہاں کہیں بھی جاؤ گے ہم وہیں آئیں گے، اور جہاں رکو گے وہیں قیام کریں گے۔ حکم دو تاکہ اطاعت کریں۔ بانو حضور، بانو حضور، بانو حضور، امیر، امیر آرام سے، کون امیر؟ امیر آ رہے ہیں، امیر عبید اللہ ابن زیاد۔ ابن زیاد؟ اب کیا کریں؟ اوف، غضب ہو گیا۔ یہ کیا ہوا؟ چلو چلو، امیر یہاں آ گئے، پھر کیا کریں؟ یہاں رکا نہیں جا سکتا، میں تو جاتا ہوں۔ خاموش ہو جائیں، خاموش ہو جائیں۔ امیر آ جائیں تو آپ کو خدا کی قسم دیتے ہیں ایک لفظ بھی میری اجازت کے بغیر نہیں بولیے گا۔ تو پھر کیا کہیں؟ خدا کی قسم، اس عورت نے تو ہمیں بیچ ڈالا۔ خاموش ہو جائیے، خدا کی قسم اگر کوئی مجھ سے بصرے کی غیور و باہمت شخصیت کا پتہ پوچھے تو میں ماریہ بنت عبد القیس کا نام بتاؤں گا۔ وہ کیسے خیانت کر سکتی ہیں؟ اطمینان رکھیں، کوئی ایک بھی آپ میں سے کوئی شخص شعر پڑھے۔ تم شعر کا ہو۔ کتنا آسان ہے، کتنا آسان ہے برق رفتار گھوڑوں پر بیٹھنا، برق رفتار گھوڑوں پر بیٹھنا، کتنا آسان ہے شمشیر۔ ابا خالد، میں مزید نہیں پڑھ سکتا۔ بیٹھ جائیے، بیٹھ جائیے۔ واہ، آسمان بصرہ کے تمام ستارے یہاں جمع ہیں۔ میرا خیال ہے غلط نہیں ہوگا اگر بانو کے گھر کو بصرہ کے آسمان سے تشبیہ دوں۔ کون شعر پڑھ رہا تھا؟ محفل ختم ہو چکی ہے امیر۔ پھر تو بر وقت آیا ہوں۔ میرے پاس آپ سب کے لیے خوشخبری ہے۔ تھوڑی دیر پہلے یزید ابن معاویہ خلیفۃ المسلمین کی جانب سے ایک سفیر بصرہ آیا ہے۔ کوفیوں نے بغاوت کے لیے سر اٹھایا ہے۔ خلیفہ نے حکومت بصرہ کے علاوہ کوفے کی حکمرانی بھی میرے سپرد کر دی ہے۔ اس وقت تمہارا امیر کوفہ و بصرہ کی امان میں ہے۔ خوش ہو جائیے، خوش ہو جائیے۔ پتہ نہیں کوفیوں کو زیادہ خوش ہونا چاہیے یا بصریوں کو۔ مجھے جلد از جلد کوفے جانا ہوگا تاکہ خلیفہ کے دشمنوں کی سرکوبی کروں، لیکن اس سے پہلے ایک کام کو انجام دینا ہے۔ اے معززین بصرہ، اے اکابرین بصرہ، میں آپ سب لوگوں کو گواہ بناتا ہوں کہ میں عبید اللہ ابن زیاد ماریہ بنت عبد القیس کو شادی کی پیشکش کرتا ہوں، اور ان سے یہ چاہتا ہوں کہ وہ آج ابھی میری اس پیشکش کا جواب دیں۔ واہ واہ، کیا حسین ہے آفتاب و مہتاب کی جوڑی۔ مبارک ہو خاندان عبد القیس کو کہ امیر جیسا ان کا داماد ہوگا۔
اور ابن زیاد کا بھی دل شاد ہو ماریا جیسی دلہن پر۔ ہاں، نسبتیں تو بڑی اچھی ہیں اور دل بھی شاد ہیں۔ اے امیر، تم جانتے ہو کہ کس سے خواستگاری کر رہے ہو؟ ہاں جانتا ہوں، ماریا بنت عبد القیس بصرہ کے قابل احترام بانو ہے، ایسی خاتون جو شجاعت، ثروت اور فہم و فراست میں بصرے کی تمام خواتین سے ممتاز ہیں۔ اور تم کون ہو؟ اور میں عبید اللہ ابن زیاد، امیر کوفہ و بصرہ، تمام عراق کا امیر، خلیفۃ المسلمین، یزید ابن معاویہ کا دست راست۔ اور اس کے علاوہ؟ اور اس کے علاوہ اور کیا بتاؤں؟ میں پوچھ رہی ہوں تم کون ہو، اور تم اپنے منصب گنوا رہے ہو؟ تم نے 3 بار مجھ سے شادی کی خواہش ظاہر کی اور ہر بار اپنی شناخت کروانے کے لیے اپنے عہدوں اور منصبوں کی فہرست گنوائی، اپنے امیر یزید کی طاقت پر فخر کیا۔ تم نہیں جانتے، بالکل ویسے ہی جیسے بصرے کے دیگر افراد نہیں جانتے، کہ میرا ایک شوہر تھا اور میں اسے کس قدر عزیز رکھتی تھی۔ وہ ایک نیک، شریف، غیور اور باکردار جوان تھا۔ جانتے ہو میرے قاسم کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ وہ صفین میں شہید ہو گیا، اپنے مولا علی کی ہمراہی میں۔ میں نے اس سے کہا کہ مت جاؤ، ابھی ہماری شادی کو 1 ماہ بھی نہیں ہوا۔ اس نے کہا میں کس طرح آسودہ رہوں جبکہ عہد شکن اور دنیا پرست افراد حتیٰ 1 روز کے لیے بھی علی کو سکون سے نہیں رہنے دیتے۔ وہ چلا گیا اور اس کی شہادت کی خبر آئی۔ تب میں نے قسم کھا لی کہ اس کے بعد کبھی شادی نہیں کروں گی مگر یہ کہ اس سے بہتر کوئی ہو۔ کہاں تم اے نسل نامعلوم و ناپاک، اور کہاں حریم شہداء سے نسبت؟ میں عبید اللہ ہوں اے عورت، میں نے آج تک کوئی ایسی آرزو نہیں کی جسے پا نہ سکوں، دشمنی نہیں کی جب تک کہ دشمن کو اس کی جڑوں سمیت نہ اکھاڑ پھینکوں۔ میں وہ آگ ہوں، اگر کوئی میرے نزدیک بیٹھے تو پگھل جائے، اور اگر مجھ سے دشمنی رکھے تو خاک ہو جائے۔ ایک بات اور، حسین ابن علی کی جانب سے ایک سفیر اس شہر میں آیا ہوا ہے اور میں اب تک اسے پکڑ نہیں سکا۔ مجھے خلیفہ یزید ابن معاویہ کی طرف سے حکم ملا ہے کہ خلیفہ کے دوستوں کے ساتھ محبت سے پیش آؤں اور اس کے دشمنوں کی گردنیں اڑا دوں۔ وائے ہو تم پر اگر تمہارے ذہنوں میں میرے خلاف سر اٹھانے کا خیال تک بھی آئے، وائے ہو تم پر، وائے ہو تم پر۔ اب کسی کی خیر نہیں، میں تو چلتا ہوں، میں نہیں رک سکتا۔ میرے اہل و عیال گھر میں اکیلے ہیں، مجھے جانا ہوگا۔ ہاں آؤ چلو چلیں، میں تو یہاں نہیں رک سکتا، بڑا غضب ہو گیا، امیر نے ہم سب کو دیکھ لیا ہے، بہت مشکل کھڑی ہو سکتی ہے۔ کہاں جا رہے ہو؟ کیا فرار چاہتے ہو؟ نہیں ابا خالد، بصرے والوں نے جنگ جمل میں ہزاروں جانیں دی، ڈرتے ہیں کہ ایک بار پھر خود کو کہیں کسی مصیبت میں نہ ڈال، ہمیں آپس میں مشورہ کرنے دیجیے۔ ہاں یہ بھاگ رہے ہیں اور انہیں بھاگنا بھی چاہیے اے ابا خالد، کیونکہ تم نے انہیں حسین کی پیروی کی طرف جو بلایا ہے۔ کسی نے بھی حسین کی سیرت و پیروی کی بات نہیں کی، سب نے کہا کہ تم ہمارے قبیلے کے سرور و سردار ہو اور ہم تمہارے حکم کے تابع ہیں، لہٰذا ہم تمہاری اطاعت کریں گے، گویا نہ ہی اسلام کی بات اور نہ ہی خدا کی بات۔
तमाम मामलात तलवार से हल नहीं होते। बाबा दुआ करें कि अगर राह हुसैन इब्न अली बरहक है तो खुदा खुद इनकी मदद करे। हैफ है तुम पर आमिर, तुम मेरे बेटे हो। आमिर ठीक कह रहे बाबा। मैंने तुम्हें कभी लुक़्मा हराम नहीं खिलाया। मुझे बताओ, क्या तुम सबका नजरिया यही है? नहीं बाबा, हम तुम्हारे साथ हैं, हम हुसैन के साथ हैं। अगर 1000 बार भी मार कर जिंदा करें तब भी। आमिर चाहे हमारे साथ ना रहे। मैंने सुबह किसी से वादा किया हुआ है, डरता हूँ कहीं कम ख्वाबी की वजह से पूरा ना कर सकूं। हम नहीं चाहते कि मारे रहें। हमें तो माफी रखो भाई। डरने की बात नहीं, मुझे जाना है। बाखुदा अमीरुल मोमिनीन अली ने सच कहा था। जब वाक़या जमल के बाद बसरे में दाखिल हुए तो इस शहर के लोगों को आले समूद की बाक़ियात और जानवरों के पैरोकार का नाम दिया। सच ही कहा था बज़ाहिर मर्दों की शबाहत रखने वाले। दिल छोटा मत करो अबा खालिद, हम तुम्हारे साथ हैं। हाँ हाँ अबा खालिद, हाँ हाँ बिल्कुल। मैं फर्जंद फातिमा के लिए लिख दूंगा और उन्हें आपकी इताअत और फर्माबरदारी से आगाह करूंगा। आपने अपना पैगाम पहुंचा दिया और फरीजा पूरा कर दिया। नहीं, अभी नहीं। ये पकड़ो, कुछ शीशी दो। हौसला रखो, अभी आराम आ जाता है। मेरा बच्चा, लखते जिगर सुलेमान, खुदाया खुदाया। सो जाओ, तबीब का काम खत्म हो गया, बस अभी सुकून आ जाएगा। सो जाओ आराम से। मेरे साथ आओ। इसका घाव गहरा है, बहुत ज्यादा खून बह गया है। मैंने मरहम भर तो दिया है लेकिन मालूम नहीं तो हो जाएगी ना। जब इलाज मेरे बस से बाहर हो जाता है तो मेरा ज़मीर मुझे मलामत करता है। इसके दर्द की कुछ दवा करो, इसकी हालत बिगड़ती जा रही है। अगर ये अब तक जिंदा है भी तो सिर्फ एक उम्मीद के सहारे। कैसी उम्मीद? उस गुमगश्ता के दीदार की उम्मीद जो इस दियार गैर में सरगर्दा है। सुलेमान? हाँ, उसे इसके पास ले आओ ताकि दम निकलने से पहले इसकी रूह को करार आ जाए।